و نصرت عطا کر، جہان مسلمان کو وسعت عطا کر، حاکم سندھ کے مہر و رضا کی ضرورت، ہمیں سرفروشی کی عادت عطا کر، ہر ایک فرد خیبر شکن ہو ہمارا، جوانوں کو حیدر کی قوت عطا کر، چٹانوں سے ٹکرائیں تیرے فدائی، سمندر کو چینے بجرت عطا کر، صداقت کا پرچم نہیں جگمگاتا، صداقت کا پرچم نہیں جگمگاتا، فضاؤں سے کھیلے وہ فطرت عطا کر، میری بیوی پردوں کی فریاد سن لے، میرے گلستان کو لطافت عطا کر، میرے گلستان کو لطافت